Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Kalamullah hidayah bagi kita, diberikan Jibril kepada. Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. قول نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے, من حرم زینت اللہ التي اخرج لعباده, کس نے حرام کیا اللہ کی زینت کو جو اللہ نے اپنے بندوں کے لیے پیدا کی. والطیبات من الرزق, اور کس نے حرام کی پاکیزہ چیزیں رزق میں سے. قل هي للذین آمنوا فی الحیاۃ الدنیا, یہ چیزیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے یہ چیزیں ان کے لیے جو دنیا کی زندگی میں ایمان لائے ان کے لیے بھی ہیں. خالصتاً یوم القیامہ, اور قیامت کے دن خالصتاً انہی کے لیے ہوں گی. کذلک نفصل الآیات لقوم یعلمون, اسی طرح ہم واضح کرتے ہیں آیات ان کے لیے جو جاننا چاہیے. یعنی دنیا میں یہ عام ہے, کفار بھی زیور زینت کو اختیار کر سکتے ہیں اور ایمان والے بھی کر سکتے ہیں, لیکن قیامت والے دن یہ ساری چیزیں خالص ایمان والیوں کے لیے, فرما برداروں کے لیے ہی مختص ہوں گی انشاءاللہ. اللہ ہمیں ان میں شامل فرما دے. قل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے, انما حرم ربی الفواحش, بے شک میرے رب نے ساری بے حیائیوں کو حرام کر دیا ہے. بے حیائی کی جو بھی قسم ہوگی اللہ کی طرف سے اس سے منع فرمایا گیا ہے. ما ظہر منہا وما بطن, جو ظاہر ہے ان میں سے یا جو چھپی ہوئی ہیں. والاسم والبغی بغیر الحق, اور اللہ نے گناہ اور ناحق زیادتی کو حرام کر دیا ہے. وان تشرکوا باللہ, اور اسے بھی اللہ نے حرام کر دیا ہے کہ تم اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراؤ. ما لم ينزل به سلطانا, نہیں جس کے لیے اتاری اللہ نے کوئی دلیل. وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون, اور اللہ کے بارے میں تم وہ بات کہو جو تم جانتے نہیں ہو. ولکل امت اجل, اور ہر امت کے لیے ایک وقت مقرر ہے. فاذا جاء اجلهم, جب ان کا مقررہ وقت آ جائے گا. لا یستاخرون ساعۃ, نہ وہ ایک گھڑی پیچھے رہ سکتے ہیں. ولا یستقدمون, اور نہ ہی وہ آگے بڑھ سکتے ہیں. یا بنی آدم, اے آدم کے بیٹو. اما یاتینکم رسل منکم, اگر تمہارے پاس تمہیں میں سے کوئی رسول آ جائے. یقصون علیکم آیاتی, وہ تم پر میری آیات کو بیان کریں. فمن اتقا واصلح, تو جو اللہ کی نافرمانی سے بچا اس نے اپنی اصلاح کی. فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون, تو نہ اس کو کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے. والذین کذبوا بآیاتنا, اور جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا. واستکبروا عنہا, اور تکبر کیا اللہ کی آیات کو قبول کرنے میں. اولئک اصحاب النار, وہ جہنم والے ہیں. ہم فیہا خالدون, اور اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے. فمن اظلم ممن افترى علی اللہ کذبا, بس کون زیادہ ظالم ہے اس سے جو اللہ پر جھوٹ باندھتا ہے. او کذب بآیاتہ, یا وہ اللہ کی آیات کو جھٹلائے. اولئک ینالہم نصیبہم من الکتاب, یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ان کا حصہ پہنچے گا تقدیر میں جو اللہ نے لکھ دیا ہے. حتی اذا جاءتہم رسولنا, یہاں تک کہ جب ان کے پاس ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے آئیں گے. یتوفونہم, وہ ان کی جانوں کو ان کی روحوں کو قبض کریں گے. قالو, وہ کہیں گے. اینما کنتم تدعون من دون اللہ, کہاں ہے وہ جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے تھے. یعنی وہ جو شرک کرنے والا ہے اس کو اس کے آخری وقت میں زج کیا جا رہا ہے. آگے بھی ہم پڑھیں گے یہ آیات انشاءاللہ اسی مفہوم کی, کہ اسے آخری وقت میں کہا جائے گا. جو تفصیل آئی ہے کہ جو روح نکالی جائے گی سب سے پہلے پاؤں کے پنجوں میں سے, پھر پنڈلیوں میں سے, پھر رانوں میں سے, پھر پیٹ میں سے, پھر سینے میں سے, اور پھر کہاں آئے گی وہ, کہاں آئے گی, حلق پر. اذا بلغت الحلقوم, حلق, اس وقت اسے کہا جائے گا بلاؤ اس کو جس کو تم اللہ کے سوا پکارا کرتے تھے, جس کو تم مشکل کشا مانتے تھے, جس کو حاجت روا مانتے تھے, اس کو پکارو. اس سے بڑی مشکل تم پہ اس دنیا میں نہیں آنے والی. اس سے کہو کہ وہ تمہاری اس جان کو تمہارے حلق سے واپس تمہارے جسم میں دھکیل کے دکھا دے. یہ اس کو آخری لمحے میں زج کیا جا رہا ہے. قالو, وہ جواب دیں گے. ضلوا عنا, وہ ہم سے گم ہو گئے. وشہیدوا علی انفسہم, اور وہ اپنے خلاف ہی گواہی دیں گے. انہم کانوا کافرین, کہ وہ کافر تھے. قال ادخلوا فی امم, اللہ فرمائیں گے داخل ہو جاؤ ان امتوں کے ساتھ. قد خلت من قبلکم من الجن والانس فی النار, جو تم سے پہلے گزر چکی ہیں ان کے ساتھ ہی تم بھی آگ میں داخل ہو جاؤ, جنوں اور انسانوں کی جہنم میں. کلما دخلت امت, جب بھی داخل ہوگی وہاں کوئی جماعت. لعنت اختہا, وہ اپنے ساتھ والی جماعت پر لعنت بھیجے گی. حتی اذا
عزت دار کوفی ہا جمیا، یہاں تک کہ اس میں ساری جماعتیں آ ملیں گی. قالت اخراہم لی اولاہم، ان میں بعد والی جماعت اپنے سے پہلے والی جماعت سے کہے گی، ربنا ہا اولا یضلونا، اے ہمارے رب انہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا، فآتہم عذابا ضعفا من النار، بس ان کو آگ میں سے دگنا عذاب دے دے. قال لکل ضعف، اللہ فرمائے گا ہر ایک کے لیے دگنا ہے، انہوں نے تمہیں گمراہ کیا تھا تو تم بھی تو کسی کو گمراہ کرنے والے تھے. ولکن لا تعلمون، اور لیکن تم نہیں جانتے. وقالت اولاہم لاخراہم، اور پہلے والی جماعت کہے گی بعد والوں سے، فما کان لکم علینا من فضل، بس نہیں ہے تمہارے لیے ہم پر کوئی فضیلت، فذوقوا العذاب، تو چکھو عذاب کو، بما کنتم تکسبون، اس وجہ سے جو تم کمایا کرتے تھے. ان الذین کذبوا بآیاتنا، بے شک جن لوگوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا، واستکبروا عنہا، اور تکبر کیا اللہ کی آیات کو قبول کرنے سے، لا تفتحوا لهم ابواب السماء، ان کے لیے آسمانوں کے دروازے نہیں کھولے لے جائیں گے. ولا يدخلون الجنہ، اور نہ ہی وہ جنت میں داخل کیے جائیں گے. حتی یلج الجمل فی سم الخیاط، یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے سے داخل ہو جائے. عربی زبان میں یہ محاورہ استعمال کیا جاتا تھا، اونٹ کا سوئی کے ناکے سے گزر جانا، یعنی جیسے یہ ناممکن ہے کہ اونٹ سوئی کے سوراخ سے گزر جائے، ویسے ہی ان لوگوں کا جنت میں جانا بھی ناممکن. وَكَذَلِكَ نَجْزِ الْمُجْرِمِينَ، اور اسی طرح ہم مجرموں کو بدلہ دیتے ہیں. لَهُم مِّن جَهَنَّمَ مِحَادٌ، ان کے لیے جہنم کا بچھونا ہوگا. وَمِن فَوْقِهِمْ غَوَاش، اور اسی کا ان پر اوڑھنا ہوگا. وَكَذَلِكَ نَجْزِ الظَّالِمِينَ، اور اسی طرح ہم ظالموں کو بدلہ دیتے ہیں. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہیں اچھے اعمال کیے. لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا، ہم ذمہ داری نہیں ڈالتے کسی جان پر مگر اس کی صلاحیت کے مطابق. أُولَٰئِكَ اصحاب الجنہ، وہی جنت والے ہیں. ہم فیہا خالدون، اور اس میں وہ ہمیشہ رہنے والے، اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے. وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ، اور ہم نکال دیں گے جو بھی ان کے سینوں میں کوئی رنجش ہے. تَجْرِي مِن تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ، ان کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی. وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا، اور وہ کہیں گے، یہ جنتیوں کا کلمہ ہوگا، الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، اللہ کا بڑا شکر ہے جس نے ہمیں اس طرف ہدایت نصیب فرما دی. وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، اور ہم کبھی ہدایت نہ پا سکتے اگر اللہ ہمیں ہدایت نہ دیتا. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، یقینا ہمارے رب کے رسول حق لائے تھے. ونودو، اور انہیں پکارا جائے گا، ان تلکم الجنۃ اورثتموها، یہی وہ جنت ہے جس کے تم وارث بنائے گئے ہو. بما کنتم تعملون، اس وجہ سے جو تم عمل کیا کرتے تھے. ونادا اصحاب الجنت اصحاب النار، اور جنت والے جہنم والوں کو پکاریں گے. ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، کہ یقیناً ہم نے تو وہ وعدہ پا لیا ہے، سچا وعدہ جو ہمارے رب نے ہم سے کیا تھا. فحال وجد تم ما وعد ربکم حقا، کیا تم نے بھی پا لیا وہ سچا وعدہ جو تمہارے رب نے تمہارے ساتھ کیا تھا؟ جنت والے جہنمیوں کو بلا رہے ہیں، ان سے پوچھ رہے ہیں. قالوا نعم، وہ لوگ کہیں گے ہاں، ہمارے ساتھ جہنم کا وعدہ تھا، ہمیں بھی جہنم مل چکی. فأذن معذن بینہم، پھر اعلان کرے گا ایک اعلان کرنے والا ان کے درمیان میں، اللعنۃ اللہ علی الظالمین، کے ظالموں پر اللہ کی لعنت ہے. الذین یصدون عن سبیل اللہ، وہ جو اللہ کے راستے سے روکتے تھے. ویبغونہا عوجا، اور اس میں عیب ڈھونڈتے تھے. وہم بالآخرتہم کافرون، اور آخرت کا انکار کرنے والے تھے. وبینہما حجاب، اور جنتیوں اور جہنمیوں کے درمیان پردہ آ جائے گا. وعلی الاعراف رجال یعرفون کلا بسیماہم، اور اس اوٹ کی بلندیوں پر کچھ مرد ہوں گے جو سب کو ان کی صورتوں سے پہچانتے ہوں گے. ونادوا اصحاب الجنہ، اور وہ جنت والوں کو پکاریں گے. یہ اصحاب اعراف کے بارے میں مختلف اقوال ہیں. بعض کا کہنا یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کچھ گناہوں کی وجہ سے جنت میں داخلے سے محروم ہوں گے، لیکن بعض نیکیوں کی وجہ سے وہ جہنم میں جانے سے بھی محروم ہوں گے. ونادوا اصحاب الجنہ، وہ جنت والوں کو پکاریں گے. ان سلام علیکم، سلام ہو تم پر. لم یدخلوها، وہ ابھی جنت میں داخل نہیں ہوئے ہوں گے. وہم یطمعون، اور وہ اس کی امید رکھتے ہوں گے. واذا صرفت ابصارهم تلقاء اصحاب النار، اور جب ان کی نگاہیں جہنم والوں کی طرف پھیلی جائیں گی. قالوا ربنا، وہ کہیں گے اے ہمارے رب، لا تجعلنا مع القوم الظالمین، ہمیں ظالم قوم کے ساتھ نہ کرنا. ونادى اصحاب الاعراف رجالا، اور پکاریں گے بلندیوں والے ان
مردوں کو جہنمیوں میں سے، یعرفون بسیماہم، وہ انہیں ان کی صورتوں سے پہچانتے ہوں گے، قالوا ما اغنى عنکم جمعکم، کہیں گے تمہیں ہماری تمہاری جماعت کوئی بھی کام نہ آئی، وما کنتم تستکبرون، اور وہ جس پر تم تکبر کیا کرتے تھے، اہؤلاء الذین اقسمتم، کیا یہ جنتی ہیں جن کے بارے میں تم قسمیں کھاتے تھے، لا ینالہم اللہ برحمہ، اللہ ان پر کوئی رحمت نہیں پہنچائے گا، ادخلوا الجنہ، انہیں تو حکم مل گیا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ، لا خوف علیکم، تم پر کوئی خوف نہیں ہوگا، ولا انتم تحزنون، نہ ہی تم غمگین ہوگے، ونادى اصحاب النار اصحاب الجنہ، اور جہنم والے پکاریں گے جنت والوں کو، ان عفیدوا علینا من الماء، کہ ہم پر کچھ پانی بہا دو، او مما رزقکم اللہ، یا کچھ رزق جو تمہیں اللہ نے دیا اس میں سے ہمیں کچھ دے دو، جہنم والے جنتیوں کو کہہ رہے ہیں، ہم آگ میں، ہم حدت میں، ہم عذاب میں، اور تمہارے پاس پانی کی نہریں بہ رہی ہیں، یہ جو بار بار آ رہا ہے نا، تحتہم الانہار، نہریں بہ رہی ہوں گی، تمہارے پاس تو وافر مقدار میں پانی، تھوڑا سا پانی دے دو تو شاید ہماری اس آگ کی کچھ عدت کم ہو جائے، یا جو رزق تمہیں تمہارے رب نے دی اس میں سے کچھ ہمیں حصہ دے دو، قالو، جنتی کہیں گے، ان اللہ حرمہما علی الکافرین، بے شک اللہ نے یہ دونوں چیزیں کافروں پہ حرام کر دی، الذین اتخذوا دینہم لہوا ولعبا، جنہوں نے اپنے دین کو کھیل اور تماشا بنا لیا تھا، جو چاہتے تھے اس میں امینڈمنٹ کر لیتے تھے، تبدیلی کر لیتے تھے، مذاق اڑاتے تھے اپنے دین کے احکامات کا، غرتهم الحیاۃ الدنیا، اور انہیں دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈال دیا تھا، فالیوم ننساہم، آج ہم انہیں بھلا دیں گے، کما نسوا لقاء یومہم ھذا، جیسے انہوں نے اس دن کی ملاقات کو بھلا دیا تھا، وما کانوا بآیاتنا یجحدون، اور جیسے وہ ہماری آیات کا انکار کرتے تھے، ولقد جئناہم بکتاب، اور یقیناً ہم ان کے پاس ایک کتاب لائے تھے، فصلناہ علی علم، اور جسے ہم نے واضح کر دیا تھا علم کی بنیاد پر، ہدم و رحمت لقوم یؤمنون، وہ ہدایت اور رحمت تھی ان کے لیے جو ایمان رکھتے تھے، هل ينظرون الا تاویلہ، وہ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں سوائے اس کتاب کے بیان کردہ انجام کے، یوم یاتی تاویلہ، جس روز اس کا انجام آ جائے گا، یقول الذین نسوہ من قبل، کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے اس سے پہلے سے بھلا دیا تھا، قد جاءت رسل ربنا بالحق، یقینا ہمارے رب کے رسول ہمارے پاس حق لائے تھے، فہل لنا من شفعاء، تو کیا ہے کوئی ہماری سفارش کرنے والے، فَيَشْفَعُوا لَنَا، جو ہماری سفارش کر دیں، او نُرَدُّ، یا ہمیں واپس لوٹا دیا جائے، فَنَعْمَلَ غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلَ، تو ہم عمل کریں اس کے الٹ، اس کے برعکس جو ہم پہلے عمل کیا کرتے تھے، قَدْ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ، یقین انہوں نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈالا، وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ، اور کھو گیا ان سے سب کچھ جو وہ جھوٹ گھڑا کرتے تھے، ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام، بے شک تمہارا رب وہ ہے جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا چھ دنوں میں، ثم استوی علی العرش، پھر وہ حکومت کے تخت پر بیٹھا، یغشی اللیل النہار، رات سے وہ ڈھانپ دیتا ہے رات سے دن کو، یطلبہ حثیثا، دن پیچھے آتا ہے اس کے تیزی کے ساتھ، والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ، اور اس نے بنائے سورج اور چاند اور ستارے جو اس کے حکم سے پابند کیے گئے ہیں، الا لہ الخلق والامر، سن لو تخلیق بھی اسی کی ہے اور اس تخلیق پر حکم بھی اسی کا ہی چلتا ہے، تبارک اللہ رب العالمین، بڑی برکت والا اللہ جو تمام جہانوں کا رب ہے، ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، دعا کرو اپنے رب کو گڑ گڑاتے ہوئے اور چپکے چپکے سے اس کو پکارتے ہوئے، انہ لا یحب المعتدین، بے شک وہ حد سے گزر جانے والوں کو پسند نہیں فرماتا، ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها، اور زمین میں اس کی اصلاح کے بعد فساد نہ پھیلاؤ، ودعوه خوفا وطمعا، اور اللہ سے دعا کر تو کرو ڈرتے ہوئے اور امید رکھتے ہوئے، ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، بے شک اللہ کی رحمت نیکی کرنے والوں کے بڑے قریب ہے، وہو الذی یرسل الریاح بشرا بین یدی رحمتہ، وہی اللہ ہے جو بھیجتا ہے ہواؤں کو خوشخبری بنا کر اپنی رحمت کے آگے آگے، یعنی بارش کی صورت میں، حتی یہاں تک کہ اذا اقلت سحابا ثقالا، یہاں تک کہ جب وہ بھاری بادل اٹھا لاتی ہیں، سقناہ لبلد میت، ہم ہانک دیتے ہیں اسے کسی مردہ زمین کی طرف، فانزلنا به الماء، پھر ہم اس سے پانی نازل کرتے ہیں، فاخرجنا به من كل الثمرات، پھر ہم اس کے ذریعے سے ہر قسم کے پھل نکالتے ہیں، كذلك نخرج الموتى، اس طرح ہم مردوں کو نکالیں گے، لعلكم تذكرون، تاکہ تم نصیحت حاصل کر لو، والبلد الطيب، اور جو عمدہ زمین ہے، يخرج نباته باذن ربه، اس کی کھیتی نکلتی ہے اس کے رب کے حکم سے، والذي خبث، اور جو زمین نکمی ہے، لا يخرج الا نقدا، اس سے
نہیں نکلتی مگر بے فائدہ چیز. کذلک نصرف الآیات, ہم پھیر پھیر کر بار بار بیان کرتے ہیں اپنی آیات کو, اسی طرح لقومی یشکرون, ان لوگوں کے لیے جو شکر کرنے والے ہیں. یعنی اللہ کی آیات تلاوت کی جائیں گی, ان آیات کو تلاوت کرنے والا سننے والا ابو جہل بھی ہوگا اور انہی آیات کو سننے والا عمر بن خطاب بھی ہوگا. اب جس کی زمین ہی بنجر ہو چکی, اس پر بارش جتنی مرضی برستی رہے, اس سے سوائے جھاڑ پھونکے اور فضول قسم کی جڑی بوٹیوں کے اور کوئی شے نہیں نکل سکتی. اور جس زمین کو اللہ زرخیز بنا دیں اپنی رحمت کے ساتھ, تو بہرحال اس پر جب اللہ کی آیات تلاوت ہو, اس دل کی سرزمین میں سے ہدایت کے پھول نکلیں گے. اللہ ہم سب کی دلوں کی سرزمین کو زرخیز بنا دے. لقد ارسلنا نوحا الى قومه, یقینا ہم نے بھیجا نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف. فقال یا قوم اعبدوا الله, ان نے کہا میری قوم اللہ کی عبادت کرو. ما لكم من اله غيره, نہیں ہے تمہارے لیے کوئی معبود اللہ کے سوا. انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم, بے شک میں تم پر ایک بہت بڑے دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں. قال الملأ من قومه, کہا سرداروں نے ان کی قوم. اب ذرا دیکھیے گا, یہ آپ کو ایک ترتیب ملے گی. انبیاء کا ایک دعویٰ ملے گا آپ کو, ایک دعوت ملے گی. کیا دعوت ہے؟ اللہ کی بندگی کرو. اور یہ دعوت وہ کسے دے رہے ہیں؟ قوم کو. قوم کو دعوت دے رہے ہیں, بالعموم ساری قوم کو دعوت دے رہے ہیں. اور جواب کون دے رہا ہے؟ سردار. اس لیے کہ انبیاء کی دعوت سے سب سے زیادہ جو زد پڑتی ہے, جو تکلیف ہوتی ہے, وہ ان سرداروں کو, ان کے مفادات جا رہے ہوتے ہیں, اس لیے انہیں سب سے زیادہ تکلیف. وہ ریسپونڈ کرتے ہیں. قال الملأ من قومی, کہا ان کی قوم کے سرداروں نے. ان لنراک فی ضلال مبین, بے شک ہم تمہیں کھلی گمراہی میں دیکھتے ہیں. قال یا قومی لیس بضلالۃ, فرمایا نوح علیہ السلام نے میری قوم میں کسی گمراہی میں نہیں ہوں. ولکنی رسول من رب العالمین, لیکن میں رسول ہوں تمام جہانوں کے رب کی طرف سے. ابلغکم رسالات ربی, میں تمہیں تمہارے رب کے پیغامات پہنچاتا ہوں. وانصح لکم, اور تمہاری خیرخواہی کرتا ہوں. واعلم من اللہ ما لا تعلمون, اور جانتا ہوں اللہ کی طرف سے جو تم نہیں جانتے. او عجبتم, اور کیا تم نے تعجب کیا؟ ان جاءکم ذکر من ربکم, کہ تمہارے پاس نصیحت آئی تمہارے رب کی طرف سے. علی رجل منکم, ایک ایسے آدمی کی طرف سے جو تمہیں کے اندر سے تمہیں جیسا آدمی. لینذرکم, تاکہ وہ تمہیں خبردار کرے. ولتتقوا, اور تاکہ تم بچ سکو اللہ کے عذاب سے. ولعلکم ترحمون, اور تاکہ تم پر رحم کیا جائے. فکذبوہ, پھر بھی انہوں نے جھٹلایا نوح علیہ السلام کو. فانجیناہ, تو ہم نے انہیں بچا لیا. والذین معہ فی الفلک, اور ان سب کو بھی ان کا ساتھ دینے والے تھے کشتی میں. واغرقنا الذین کذبوا بآیاتنا, اور ہم نے غرق کر دیا ان لوگوں کو جنہوں نے جھٹلایا تھا ہماری آیات کو. انہم کانوا قوما عامین, امین وہ بے شک اندھے لوگ تھے. وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا, اور ہم نے عاد کی طرف بھیجا ان کے بھائی ہود علیہ السلام کو. قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ, پھر وہی بات, اے میری قوم اللہ کی بندگی. مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ, نہیں ہے تمہارے لیے کوئی معبود اس کے سوا. افلا تتقون, کیا تم اللہ سے ڈرتے نہیں ہو؟ پھر جواب دینے والے کون ہیں؟ قَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِن قَوْمِهِ, ان کی قوم کے سردار, سرمایہ دار, بڑے لوگ, جنہیں مصیبت پڑنی تھی اللہ کا دین آ جاتا, انہوں نے جواب دیا. انا لنراک فی سفاہت, بے شک ہم تمہیں حماقت میں دیکھتے ہیں. معاذ اللہ, وانا لنظنک من الکاذبین, اور بے شک ہم گمان کرتے ہیں تمہیں جھوٹوں میں سے. قال یا قومی لیس بسفاہت, ہود علیہ السلام نے کہا میری قوم میں حماقت میں نہیں ہوں. ولکنی رسول من رب العالمین, لیکن میں رسول ہوں تمام جہانوں کے رب کی طرف سے. ابلغکم رسالات ربی, میں تمہیں اپنے رب کے پیغامات پہنچاتا ہوں. وانا لکم ناصح امین, اور میں تمہارے لیے قابل اعتماد خیر خواہ ہوں. او عجبتم, اور کیا تم نے تعجب کیا؟ ان جاءکم ذکر من ربکم, کہ تمہارے پاس نصیحت آئی تمہارے رب کی طرف سے. علی رجل منکم, ایک ایسے آدمی پر جو تم میں سے ہے. لینذرکم, تاکہ وہ تمہیں خبردار کرے. واذکروا, تو یاد کرو. اذ جعلکم خلفاء من بعد قوم نوح, جب اس نے تمہیں بنایا تھا قوم نوح کے بعد جانشین. وزادکم فی الخلق وسعتا, اور تمہیں زیادہ دیا تھا قد و قامت میں, پھیلاؤ زیادہ عطا کر دیا تھا. فاذکروا آلاء اللہ, اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو. لعلکم تفلحون, تاکہ تم فلاح پا جاؤ. قالوا, ان سرداروں نے کہا. اجئتنا, کیا تم لے کر آئے ہو؟ لنعبد اللہ وحدہ, کہ ہم ایک اکیلے اللہ کی عبادت کریں. ونظر ما کانا یعبد آباؤنا, اور ہم چھوڑ دیں ان کو جن کی بندگی ہمارے باپ دادے کرتے تھے.
فَاتِنَا بِمَا تَعِدُنَا, تو لے آؤ ہم پر وہ عذاب جس سے تم ہمیں ڈراتے ہو, ان کنت من الصادقین, اگر تم سچے ہو. قَالَا, حود علیہ السلام نے فرمایا, قَدْ وَقَعَ عَلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ رِجْسٌ وَغَضَبٌ, یقیناً تمہارے پر تمہارے رب کی طرف سے عذاب اور غضب آ چکا. اَتُجَادِلُونَنِي فِي أَسْمَائِن, یا تم مجھ سے چند ناموں کے بارے میں جھگڑا کرتے ہو. سَمَّيْتُمُوهَا أَنْتُمْ وَآبَاؤُكُمْ, جو نام تم نے اور تمہارے باپ دادوں نے رکھی ہیں, وہ بتوں کے نام جن کو تم پکارتے ہو. مَا نَزَّلَ اللَّهُ بِهَا مِنْ سُلْطَانٍ, اللہ نے ان کے لیے کوئی سند نہیں اتاری, کوئی دلیل نہیں اتاری. فانتظروا, تو انتظار کرو. انی معکم من المنتظرین, اور بے شک میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہو. فانجیناہ, پھر ہم نے انہیں بچا لیا. والذین معہ, اور جو لوگ نبی کے ساتھ تھے ان کو بھی. برحمت منا, اپنی طرف سے خاص رحمت سے. وقطعنا دابر الذین کذبوا بآیاتنا, ہم نے جڑ کاٹ دی ان لوگوں کی جو ہماری آیات کو جھٹلایا کرتے تھے. وما کانوا مؤمنین, اور وہ ایمان لانے والے نہیں تھے. وإلی ثمود اخاهم صالحا, اور ہم نے ثمود کی طرف بھیجا ان کے بھائی صالح علیہ السلام کو. قال یا قوم اعبدوا اللہ, سیم دعوت, اے میری قوم بندگی کرو اللہ کی. ما لکم من الہ غیرہ, نہیں ہے تمہارے لیے کوئی معبود اللہ کے سوا. قد جاءتکم بینۃ من ربکم, یقیناً تمہارے پاس واضح دلیل آ چکی ہے تمہارے رب کی طرف سے. ہاذہ ناقۃ اللہ لکم آیہ, یہ اللہ کی اونٹنی ہے جو تمہارے لیے نشانی ہے. فذروها تاکل فی ارض اللہ, اسے چھوڑ دو, یہ اللہ کی زمین میں کھاتی رہے, اسے کچھ نہ کہنا. ولا تمسوها بسوء, اور اسے برائی کے ارادے سے ہاتھ نہ لگانا. فیاخذکم عذاب علیم, ورنہ تمہیں دردناک عذاب پکڑ لے گا. واذکروا اذ جعلکم خلفاء من بعد عاد, اور یاد کرو جب تمہیں اللہ نے جانشین بنایا تھا عاد کے بعد. وبوعکم فی الارض, اور تمہیں زمین میں ٹھکانا دیا تھا. تتخذون من سهولها قصورا, تم اس کے میدانوں میں محل بناتے ہو. وتنحتون الجبال بیوتا, اور تراشتے ہو پہاڑوں میں مکانات, پہاڑوں کو کاٹ کاٹ کر اپنے محل اس میں بنا لیتے ہو. فاذکروا علی اللہ, اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو. ولا تعثوا فی الارض مفسدین, اور زمین میں فسادی بن کر نہ پھرا کرو. قال الملأ الذین استکبروا من قومی, کہا ان سرداروں نے, ان سرمایہ داروں نے ان کی قوم میں سے جنہوں نے تکبر کیا تھا. للذین استضعفوا, ان لوگوں سے جو کمزور سمجھے گئے تھے. لمن آمن منہم, یعنی ان میں سے جو ایمان لائے تھے. اتعلمون ان صالحا مرسل من ربی, کیا تم جانتے ہو واقعی صالح علیہ السلام رسول ہیں اپنے رب کی طرف سے. قالوا ان بما ارسل به مؤمنون, انہوں نے کہا بے شک ہم ایمان لاتے ہیں اس پر جو صالح علیہ السلام کے ساتھ بھیجا گیا ہے. قال الذين استكبروا, کہا ان لوگوں نے جنہوں نے تکبر کیا. انا بالذی آمنتم به کافرون, بے شک جس پر تم ایمان لائے ہو ہم اس کا انکار کرتے ہیں. فاقروا الناقۃ, انہوں نے اس اونٹنی کی ٹانگیں کاٹ دی. اب ظاہر ہے کہ اونٹنی کی ٹانگیں کاٹنے سے انہیں کوئی فائدہ تو حاصل نہیں ہونے والا تھا, لیکن بس رسول کی مخالفت کرنا ان پر لازم تھی. جس شے سے انہیں منع کیا جائے وہ کام انہوں نے کرنا, لہٰذا اونٹنی کی ٹانگیں کاٹ ڈالیں. وَعَطَوْا عَنْ عَمْرِ رَبِّهِمْ, اور اپنے رب کے حکم سے سرکشی کی. وَقَالُوا, اور کہنے لگے. يَا صَالِحُ اَتِنَا بِمَا تَعِدُنَا, لے آؤ بھائی لے آؤ وہ عذاب جس کا تم ہم سے وعدہ کرتے تھے, کہاں ہیں دیکھ لیتے ہیں, نبٹ لیں گے تمہارے عذاب سے بھی. ان کنت من المرسلین, اگر تم واقعی رسولوں میں سے ہو. فأخذتهم الرجفة, تو انہیں زلزلے نے پکڑ لیا. فأصبحوا في دارهم جاثمين, وہ اپنے گھروں میں اوندھے گرے ہوئے ہو گئے. فتول عنهم, صالح علیہ السلام نے ان سے منہ پھیر لیا. وقال, اور فرمایا. یا قومی, اے میری قوم. لقد ابلغتكم رسالة ربی, یقیناً میں نے تمہیں اپنے رب کا پیغام پہنچا دیا تھا. ونصحت لکم, میں نے تمہیں نصیحت کر دی تھی. ولکن لا تحبون الناصحین, لیکن تم خیرخواہوں کو پسند ہی نہیں کرتے. ولوطن اذ قال لقومه, اور یاد کرو لوط علیہ السلام کو جب انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا. اتعتون الفاحشہ, کیا تم وہ بے حیائی کا کام کرتے ہو. ما سبقکم بها من احد من العالمین, جسے تم سے پہلے جہان والوں میں سے کسی نے بھی نہیں کیا. ہم جنس پرستی یہ اس قوم کے اندر عام تھی. انکم لتاتون الرجال شہوۃ من دون النساء, بے شک تم اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے عورتوں کو چھوڑ کے مردوں کے پاس آتے ہو. ولانتم قوم مسرفون, بلکہ تم حد سے گزرنے جانے والے لوگ ہو. وما کان جواب قومہ, ان کی قوم کا جواب نہیں تھا. الا ان قالوا اخرجوہم من قریتکم, ان کے پاس کوئی دلیل ہی نہیں تھی. انہوں نے کہا ایسا کرو, بس اس نبی کو اپنی بستی سے نکال دو. انہم اناس یتطہرون, بے شک یہ لوگ بڑے پاک باز بنتے ہیں, بڑے صاف ستھرے بنتے ہیں, ہمیں نصیحتیں کرتے ہیں, نکالو ان کو باہر یہاں سے. انجیناہ واہلہ, تو ہم نے بچا لیا لوط علیہ السلام کو بھی اور ان کے گھر والوں کو بھی. الا امرأتہ, سوائے ان کی بیوی کے.
کانت من الغابرین، وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہو گئی. وامطرنا علیہم مطرا، اور ہم نے ان پر پتھروں کی بارش برسا دی. فانظر کیف کان عاقبت المجرمین، دیکھو مجرموں کا انجام کیسا. لوط علیہ السلام کی بیوی کی ہمدردیاں بھی انہی لوگوں کے ساتھ تھیں، لہذا ان کا حشر بھی لوط علیہ السلام کی بیوی، حالانکہ نبی کی بیوی ہے، لیکن بہرحال حشر اللہ کے نافرمانوں کے ساتھ ہوا. معلوم ہوا کہ نبی کے ساتھ تعلق ہونا بھی اس کے کسی کام نہیں آیا. وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، اور مدین کی طرف ہم نے بھیجا ان کے بھائی شعیب علیہ السلام کو. قال یا قوم اعبدوا اللہ، اور ہم نے کہا میری قوم اللہ کی بندگی کرو. ما لکم من الہ غیرہ، تمہارے لیے اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. قد جاءتکم بینۃ من ربکم، یقیناً تمہارے پاس واضح دلیل آ گئی تمہارے رب کی طرف سے. فاوفوا القیل والمیزان، ناپ تول کو پورا کیا کرو. ولا تبخسوا الناس اشیاءہم، اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دیا کرو. ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها، اور زمین میں اس کی اصلاح کے بعد فساد نہ پھیلایا کرو. ذالکم خیر لکم ان کنتم مؤمنین، یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم ایمان لانے والے ہو. ولا تقودوا بكل صراط توعدون، اور مت بیٹھا کرو ہر اس راستے پر جو تم ڈراتے ہو. وتصدون عن سبیل اللہ من آمن بی، اور جو اللہ پر ایمان لاتا ہے اسے تم اللہ کے راستے سے روکتے ہو. وتبغون عوجا، اور اللہ کے راستے میں عیب تلاش کرتے ہو. واذکروا اذ کنتم قلیلا، اور یاد کرو جب تم بہت کم تھے. فکثرکم، اللہ نے تمہیں بڑھا دیا. وانظروا کیف کان عاقبت المفسدین، اور دیکھو فساد پانے والوں کا کیسا انجام ہوا. وان کانت طائفۃ منکم آمنوا بالذی ارسلت به، اور اگر ایک گروہ تم میں سے ایمان لا چکا ہے اس پر جو مجھے دے کر بھیجا گیا ہے. وطائفۃ لم یؤمنوا، اور ایک گروہ ایمان نہیں لایا. فاصبروا، تو صبر کرو. حتی یحکم اللہ بیننا، یہاں تک کہ اللہ ہمارے درمیان میں فیصلہ فرما دے. وہو خیر الحاکمین، اور وہ سب سے بہتر فیصلہ فرمانے والا ہے. الحمدللہ. Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Kalamullah hidayah bagi kita, diberikan Jibril kepada. Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Kalamullah hidayah bagi kita.